सेगमेंट ऑफ द वास्ट अवेलेबल फिक रिकॉर्ड। बड़ा वसी फिक का रिकॉर्ड था शरीयत के अहकाम का, मगर उसने उसमें से बड़ा नैरो सा एक हिस्सा, टुकड़ा सा ले लिया है और उस थोड़े से इल्म की बुनियाद पर इतने बड़े मफरूजे को गढ़ने की कोशिश की है। ए सिलेक्शन, फिर आगे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, ए सिलेक्शन डिक्टेटेड लार्जली बाय द वेस्टर्न कंसेप्शन ऑफ लॉ। और दूसरी बात यह है कि जो मगरिब का तसव्वुर कानून है, चूंकि वो उसके ज़हन में वही नक्शा है कि तसव्वुर कानून क्या है, और मगरिब का तसव्वुर कानून चूंकि मजहब और दीन से ओरिजिनेट नहीं होता। अब ये जो नुक्ता इसने बयान किया है जॉन बर्टन ने, मैंने खुद अपनी एक किताब में बड़ी तफसील से बहस की है। अगर इसी की तफसील आप में से कोई उसको पढ़ना चाहे तो मेरी किताब है इस्लामिक पीनल सिस्टम एंड फिलॉसफी। इंग्लिश में किताब है, ज़ख़ीम किताब है इंग्लिश की, और इत्तेफाक से मेरा डॉक्टरेट का यानी पीएचडी का सब्जेक्ट भी यही था। इस्लाम का जो पीनल फिलॉसफी है, पीनल फिलॉसफी और वेस्टर्न क्रिमिनलिटी का कंपैरेटिव स्टडी थी वेस्टर्न क्रिमिनलिटी के साथ। तो फिनोलॉजी और क्रिमिनोलॉजी के ऊपर एक कंपैरेटिव स्टडी थी, इस्लामिक और वेस्टर्न। ये मेरा पीएचडी का सब्जेक्ट था। उसके अंदर एक पूरा बाब है तसव्वुर कानून और तसव्वुर जुर्म पर, इंग्लिश में किताब है। अभी उसका उर्दू तर्जमा हमने कर दिया है मगर छपा नहीं है, वो आ जाएगा। तो उसके ऊपर कॉन्सेप्ट ऑफ लॉ और कॉन्सेप्ट ऑफ क्राइम पर मैंने बहुत रेफरेंसेस दे के इस तसव्वुर को इलेबोरेट किया है कि वेस्टर्न कॉन्सेप्ट ऑफ लॉ क्या है। एक बुनियादी बात ये समझ लें कि इस्लाम और मगरिब के तसव्वुर में एक बुनियादी फ़र्क ये है कि इस्लाम में कानून, अखलाक यानी लॉ, मोरालिटी और कल्चर, तीनों चीज़ें एक ओरिजिन से जन्म लेती हैं। इसलिए कि इस्लाम के यहाँ दीन के तसव्वुर में कुल्लियत है, टोटलिटी है। वेस्टर्न वर्ल्ड में, इस पर मैंने एक पिछली नशिस्त पे गुफ्तगू की थी, क्योंकि वेस्टर्न वर्ल्ड में दीन का तसव्वुर नहीं है, उनके यहाँ तसव्वुर मजहब का है। तो आप अगर पूरी बाइबल को स्टडी कर लें, अगर कोई क्रिश्चियन स्कॉलर होगा तो वो मजहब के तसव्वुर को बाइबल से ही लेगा, और पर्टिकुलरली अगर और उसका स्फीयर नैरो हो जाए तो गॉस्पल से लेगा, और गॉस्पल से वास्ट कर लें तो पूरी बाइबल से ले लेगा। अगर जीव स्कॉलर है तो वो पेंटाट्यूक से लेगा, जो ओल्ड टेस्टामेंट है बाइबल की, अहदनामा कदीम, जो खमसा मूसवी हैं, तौरात और उन किताबों से, और टालमुडिक अपनी बुक्स के लेगा। अब सवाल ये है कि जब पूरी क्रिश्चियन वर्ल्ड जिन्होंने मजहब का तसव्वुर अपनी मजहबी किताब से लिया है, उसको जब स्टडी करें तो वो सिर्फ और सिर्फ अखलाकी तालीमात का मजमुआ है। अब उसमें तो ना पॉलिटिक्स के ऊपर उसूल हैं, ना इकोनॉमी के उसूल हैं, ना कल्चर और सिविलाइजेशन के उसूल हैं, ना फाइनेंस के ऊपर कोई उसूल हैं, ना डिप्लोमेटिक रिलेशंस के उसूल हैं, ना नेशन बिल्डिंग के बाकी कोई प्रिंसिपल्स के ऊपर उसूल हैं, और ना उसमें लेजिस्लेशन है, ना उसमें क्रिमिनल लॉ है, ना उसमें मैट्रिमोनियल लॉ है, ना उसमें फैमिली लॉ है, ना उसमें ट्रांजैक्शनल लॉ है, ना उसमें लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, ना उसमें किसी किस्म का कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, ना उसमें इंटरनेशनल अफेयर्स हैं। वो तो कोई सब्जेक्ट वो किताबें डील ही नहीं करती। अखलाक की एक तालीम दी है, यानी इंसान का बिहेवियर, इंसान का अखलाक, इंसान के अंदर इंसानी कदरों को उजागर करने की तालीम दी सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने। यही उनका तसव्वुर नबुव्वत है, यही तसव्वुर वही है, यही तसव्वुर मजहब है, और यही मजहबी किताब का कॉन्सेप्ट है। जहां वो इससे बढ़कर दीन के दायरे में किसी और सब्जेक्ट को आते हुए देखेंगे, या दीन की रहनुमाई जिंदगी के बाकी गोशों के ऊपर अगर देखेंगे, तो वहीं वो कंफ्यूज हो जाएंगे। अब वो तो यहां तक कंफ्यूज्ड हैं कि वो तो कहते हैं कि मगरिब की दुनिया में लॉ अलग सोर्स से ओरिजिनेट होता है, मजहब से ओरिजिनेट नहीं होता। लॉ ओरिजिनेट होता है या लेजिस्लेशन से, पार्लियामेंट से। आप अगर ये उनका जूरिस्प्रूडेंस को पढ़ें, इंग्लिश जूरिस्प्रूडेंस या वेस्टर्न जूरिस्प्रूडेंस को पढ़ें, तो उसके अपने सोर्सेज हैं कि लॉ कहां से ओरिजिनेट होता है। या तो वो लेजिस्लेशन से आता है थ्रू पार्लियामेंट, या वो प्रेसिडेंट से आता है, जजेस और अदालतों के फैसलों से, उनकी जजमेंट से आता है थ्रू प्रेसिडेंट्स, या वो कस्टम से आता है, कन्वेंशंस और ट्रेडिशन से आता है, कस्टमरी लॉ है,
جو سوسائٹی میں رواج ایگزسٹ کرتے ہیں تو وہاں سے اوریجنیٹ ہوتا ہے. اب مثلا برٹش لا جو ہے، برٹش کانسٹیٹیوشن ریٹن نہیں ہے، ان ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے، تو وہ موسٹلی کنونشنز پہ بیس کرتے ہیں، پریسیڈنٹس پہ بیس کریں گے، اور مختلف جو لیجسلیشنز ہوں گی تو ان کو اس کے ساتھ اٹیچ کر دیا جائے گا. اسی طرح ان کے لا کی بیک گراؤنڈ بھی یہی ہے، یا لیجسلیشن ہے، یا پریسیڈنٹس ہیں، جوڈیشل عدالتی فیصلے ہیں، یا کسٹمز ہیں اور کنونشنز ہیں، طویل رسم و رواج ہیں. اب ویسٹرن ورلڈ یہ جو برٹش کانسٹیٹیوشن اور برٹش لا ہے، سمجھیں یہ ماں ہے مغربی قانون کے تصور کی، یہ ماں ہے. اب پورے مغرب میں جب تصور ہی یہ ہے کہ قانون، مذہب سے قانون کا تعلق ہی کوئی نہیں، اور مذہبی کتاب سے قانون اوریجنیٹ نہیں ہوتا، وہ اوریجنیٹ ہوتا ہے ان ذرائع سے، یا عدالتوں کے فیصلوں سے، یا پارلیمنٹ سے، یا کسٹمری جو کسٹمز اور پریسیڈنٹس اور کنونشنز اور ٹریڈیشنز ہیں. تو جب یہ نقطہ نظر رکھنے والا اسکالر اسلام کی طرف دیکھے گا اور اسلام کے احکام شریعہ کو، اسلام کی فقہ کو، اسلامک لا کو، اسلامک جورسپروڈنس کو جب دیکھے گا تو وہ اسی تناظر میں دیکھے گا، وہ اس کا اس دائرے سے باہر اس کی سوچ جا ہی نہیں سکتی. وہ یہی ٹریس کرے گا کہ اسلام کن کسٹم سے اوریجنیٹ ہوا ہے، کن کن عدالتی فیصلوں سے اوریجنیٹ ہوا ہے، حکمرانوں کی کن کن پالیسی سے اوریجنیٹ ہوا ہے، اور کن کن لیجسلیشن سے اوریجنیٹ ہوا ہے. دیٹس اٹ. اس سے آگے اس کا دماغ، اس کی سوچ، اس کا فہم اور اس کی بصارت جا ہی نہیں سکتی. چونکہ جس سوسائٹی میں اور جس ایٹموسفیئر میں، ایکڈیمک ایٹموسفیئر میں، اور جس نالج کے جس انوائرمنٹ میں اس نے آنکھ کھولی ہے، شعور کی آنکھ کھولی ہے اور پلا پڑا ہے، اس کو کنسیپٹ ہی نہیں ہے کوئی اور. آپ دیکھیے نا، ایک آدمی مادرزاد نابینا ہے، مادرزاد، وہ پیدا ہوا ہے تو اس نے آنکھ کھولی نہیں ہے، بینائی نہیں تھی. اب اسے آپ نیلا، پیلا، سرخ، سفید، گلابی رنگ کا فرق اگر سمجھانا چاہیں تو وہ بڑی آسانی سے یہ فرق وہ نہیں سمجھ سکتا، چونکہ وہ کہاں سے ڈیفرینشیٹ کرے، اس نے سرے سے رنگ ہی نہیں دیکھے تو ڈیفرینشیٹ کہاں سے کرے گا. ایک آدمی کی پیدائشی طور پر اگر حصے ذائقہ نہیں ہے، اس کی زبان میں ذائقے کی حس نہیں ہے، سینس نہیں ہے اس کے اندر، ٹیسٹ کی، اس کو آپ کڑوا پلا دیں یا اس کو میٹھا پلا دیں، اس کو ٹیسٹ کا پتہ ہی نہیں چلتا. اب اس کو آپ ٹیسٹ سمجھانا چاہیں تو ڈیفرینشیٹ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ بنیادی طور پہ اس میں وہ حس نہیں ہے. ایک آدمی کے اندر اگر اسمیل کرنے کے ٹیشوز نہیں ہے اور حس نہیں ہے، سینس نہیں ہے اسمیل کرنے کی، وہ خوشبو میں بٹھا دیں یا بدبو میں جا کے بٹھا دیں اس کو، وہ ڈیفرینشیٹ نہیں کر سکتا کہ خوشبو آ رہی ہے یا بدبو، چونکہ اس میں بیسک وہ حس نہیں ہے. تو ایگزیکٹلی ان ویسٹرن اورینٹلسٹ کا پرابلم یہ ہے کہ ان کے اندر شعور کی وہ حس نہیں ہے کہ وہ یہ تصور کر سکیں کہ دنیا میں کوئی قانون ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو ریویلڈ بک سے اوریجنیٹ ہوا ہوگا اور وہ پیغمبر کی حدیث سے اوریجنیٹ ہوا ہوگا. چونکہ جب اس بات کو سن کر وہ فوری اپنی کتاب کو دیکھتے ہیں تو اس میں ان کو قانون نظر نہیں آتا. وہ کہتے ہیں جب، اور ان کو ہر ایک کو اپنے مذہب پہ فخر ہوتا ہے، اور ہر کوئی اپنے مذہب کو سٹینڈرڈ اور کرائیٹیرین سمجھتا ہے، آئیڈیل سمجھتا ہے، اور جس کا عقیدہ ہوتا ہے اس پیغمبر کو، اس ذات کو وہ سب سے بڑا آئیڈیل سمجھتا ہے. جب وہ دیکھتا ہے کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے آئین اور دستور نہیں دیا کوئی ریاست کا، یا انہوں نے کوئی اکانومی کے پرنسپلز نہیں دیے، یا انہوں نے کوئی احکام نہیں دیے، یا شرائع نہیں دیں، اور انہوں نے کوئی جورسپروڈنس نہیں دی ہے، اور انہوں نے یہ تمام تر لاز نہیں دیے، تو اور کوئی شخص اس دنیا میں کیسے ہو سکتا ہے کہ جو انسانیت کو لا دے؟ یہ ان کا بنیادی المیہ ہے. اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ موریلٹی بھی مذہب سے نہیں نکلی، موریلٹی اوریجنیٹ ہوئی ہے سوشل نارمز سے، اور جو سوشل ایکٹس ہوتے ہیں، کولیکٹیو ایکٹس، نارم جو پریکٹس کی جاتی ہیں لوگ، تو ایک وقت کے ساتھ پریکٹس کرتے کرتے لوگ کسی چیز کو اچھا سمجھنے لگ جاتے ہیں، اور جس کو چھوڑ دیتے ہیں اس کو برا سمجھنے لگ جاتے ہیں. اس طرح اچھائی اور برائی کے تصورات ان کی پریکٹسز سے، سوشل نارم سے ڈیولپ ہوتی ہیں. یہ ویلیوز بن جاتی ہیں، ویلیوز ڈیولپ ہوتی ہیں، اور ان ویلیوز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے پھر لا بنا دیا جاتا ہے، اور ویلیوز تک بات رہتی ہے تو یہی موریلٹی ہوتی ہے. اب ان کے ہاں یہ تصور بھی نہیں کہ موریلٹی بھی کسی قرآن سے یا کسی حدیث سے ڈیولپ ہوگی.
اسی طرح ان کا کلچر اور سویلائزیشن ہے، اور کلچر سویلائزیشن کو وہ سوسائٹیز کی ہسٹری کے ساتھ کو ریلیٹ کرتے ہیں، بے شک